बताओ नेशनल कॉन्फ्रेंस ने किस आधार पर यह कहा था हम हटने नहीं देंगे? उन्होंने जब लोगों से विश्वास हासिल किया, वोट हासिल किया, मैंडेट हासिल किया कि हम आर्टिकल 370 को बचाएंगे, अगर वो फेल हो गए, नाकाम हुए, उनके होते हुए, वो पार्लियामेंट में होते हुए वो इसको बचा न सके, दे शुड हैव रिजाइन्ड फ्रॉम द पार्लियामेंट। आज क्या वो झंडा लेके जाता है पार्लियामेंट में? उस वक्त कहाँ थे? उनको शर्म आनी चाहिए आप लोगों को ये कहना कि हम फाइट करेंगे। बताओ रास्ता फाइट करने का। वो ज़माना गया जब धोखे में आप लोगों को डालते थे। मुझे दिखाओ रास्ता कौन सा है। अगर रास्ता नहीं है साफ क्यों नहीं बताते हो? कितना धोखा दो जम्मू कश्मीर के लोगों को। जम्मू कश्मीर के लोगों ने बड़े धोखे खाए हैं आपकी पार्टी की वजह से। अपनी पार्टी 5 अगस्त के बाद सियासत बदल गई, नई सोच आ गई। अपनी पार्टी एक नया सोच लेके आ गई। नया सोच क्या है? न कश्मीर की सियासत होगी, न जम्मू की होगी। सियासत होगी जम्मू व कश्मीर, डेवलपमेंट होगी जम्मू की भी और कश्मीर की भी, तरक्की होगी जम्मू की भी और कश्मीर की, आवाज़ उठेगी जम्मू से भी और कश्मीर से भी। एक इत्तेहाद की आवाज़ होगी, इकट्ठे चलने की आवाज़ होगी, तामीर तरक्की की आवाज़ होगी। वहाँ कोई दुखेगा कश्मीर में, जम्मू में उसके खिलाफ आवाज़ उठेगी। जम्मू में कोई दुख आएगा तो कश्मीर से आवाज़ उठेगी उसके खिलाफ। ऐसा माहौल अपनी पार्टी करके दिखाएगी। जब से इस तरह की चर्चा शुरू हुई है कि 2022 के स्टार्टिंग में इलेक्शंस हो सकते हैं, डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट जल्द आने वाली है, तब से ही सियासी हलकों में तेज़ी जो है वो शुरू हो चुकी है। अलग अलग जगहों पर पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं अपने वोट गैदर करने के लिए जा रही हैं। जम्मू के दौरे भी लगातार जम्मू एंड कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हो, PDP हो या फिर कांग्रेस लगातार कर रही है। उसी तरह से अब अपनी पार्टी किस तरह से कामकाज कर रही है, और हाल ही में जो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ द्वारा बयानात आ रहे हैं, 370 की चर्चा फिर से हो रही है, क्या कुछ इस पर अपनी पार्टी सोचती है, इस पर बातचीत करेंगे। हमारे साथ गुलाम हसन मीर साहब मौजूद हैं, कद्दावर नेता और अलग अलग तरह से अपनी आवाज़ बुलंद करते रहते हैं। हमें याद है अनुच्छेद 370 हटने के बाद जब पहली बार पॉलिटिकल डिटेनीज बाहर आए थे तो पहला मेमोरेंडम लेकर मुर्मू साहब के पास गए थे और कई सारी बातें जम्मू एंड कश्मीर के लिए उन्होंने कही थी। मीर साहब स्वागत आपका दनीश नो पर। शुक्रिया साहब, सबसे पहले बात चल रही है कि इस जल्द ही डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट आने वाली है और इलेक्शंस होने वाले हैं, क्या तैयारियां अपनी पार्टी कर रही है? देखिए, अपनी पार्टी तो एक नई जमात है। नई जमात को अपना कैडर बिल्ड करना होता है, रीच आउट करना होता है, तो लिहाजा अपनी पार्टी का प्रोसेस जो है वो वही रीच आउट लोगों तक है, अपनी बात पहुंचाने का। तो इस सिलसिले में जब हम अपनी पार्टी की बात करें तो ये आपके लिए हैरानकुन बात होगी कि सारी पार्टियां अपनी पार्टी की मुखालफत करती हैं जी। दैट मीन्स कि अपनी पार्टी ने कहीं अवामी सतह पर अपनी एक शिनाख्त और अपनी एक पहचान बनाई है जिससे दूसरी पार्टियां खौफजदा हैं, और वो कोई ऐसा आर्गुमेंट अपनी पार्टी के खिलाफ नहीं दे रहे हैं, बल्कि वो क्या कहते हैं अल्फाज के हेर फेर में बता देती है। अपनी पार्टी ने पहला ही जिस वक्त यहाँ कोई बात कर नहीं सकता था, निकल नहीं सकता था, सोच नहीं सकता था, लोगों की आवाज़ उठाना, अपनी पार्टी उस गुप्त अंधेरे में लोगों को उसने रोशनी दिखाई। इन पॉलिटिकल पार्टीज़ ने अब तक चुप साध ली, चूँकि गवर्नमेंट ने सिर्फ मार्च तक एक्सटेंशन दिया है इलेक्शन कमीशन को रिपोर्ट दायर करने के लिए। दे प्रिज्यूम इलेक्शंस अब इसके बाद ही हो जाएंगे, तो ये कहते हैं कि हमें फ़ौरन ये पावर हमारे हाथ में। इनसे ये पूछ लीजिए कितने धोखे इस दौरान भी इन्होंने लोगों को दिए। कभी गुपकार अलायंस बनाया कि वी विल फाइट फॉर रेस्टोरेशन ऑफ आर्टिकल 370। मेरा अब भी उनके सवाल है, चाहे फारूक साहब हों, चाहे उमर साहब हों, चाहे महबूबा हो, शो मी द रोड मैप। अगर रोड मैप आपके पास कोई है, वी विल फॉलो। हम भी चाहते हैं, यहाँ जम्मू कश्मीर के लोग अक्सरियत चाहती है कि आर्टिकल 370 रेस्टोर हो, लेकिन रास्ता दिखाओ। क्यों धोखा देते हो? क्यों नौजवानों को मरवाते हो? क्यों जेलों का रास्ता दिखाते हो? क्यों उनको गोलियों का निशाना बनवाते हो? कोई रास्ता तो दिखो जो है। एक ही रास्ता है, लीगल रास्ता है, वो सुप्रीम कोर्ट में है, वहाँ आप भी पार्टियाँ उसको करें। तो ये यूँ क्या तमाशा बना देते हो? इस तरीके से अगर आप में विजन होता, अगर आप में सोच होती,
آپ دکھاتے کہ اگر آرٹیکل 370 انہوں نے ایبروگیٹ کیا اس سے ہمیں کیا نقصانات ہیں کیا فوائد ہیں. نقصانات ہیں میں مانتا ہوں اس سے نقصانات ہیں. ایک تو ہمارے جابس پہ آل انڈیا لیول پہ میرٹ ہوتا تھا لیکن اپنی پارٹی نے آواز اٹھائی, پرائم منسٹر سے ملاقات کی اور ہوم منسٹر سے ملاقات کی, ڈومیسائل لا آیا, ساری نوکریاں جموں کشمیر کے لوگوں کی جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے رہ گئی. یہ ایک ڈینجر تھا آرٹیکل 370 ختم ہونے سے. دوسرا تھا زمینوں کا 100% ایگریکلچرل لینڈ جو ہے وہ محفوظ رکھی یہاں کے رہنے والوں کے ساتھ, تو وہ ڈینجر بھی ٹل گیا. اپنی پارٹی کہتی ہے اس کو آئینی صورت ہونی چاہیے. ٹھیک ہے فی الحال ٹیمپرری ارینجمنٹ ہوا, اپنی پارٹی پاس ایک ویژن ہے ایک پروگرام ہے اس کو پروٹیکٹ کرنے کا وہ کریں. اور ساتھ ہی ہم اسٹیٹ ہوڈ کی بات کرتے ہیں. اسٹیٹ ہوڈ امپارٹنٹ ہے. مجھے آج خوشی ہوتی ہے جب یہ باہر نکلتے ہیں. ان کو جب ہم نے دعوت دی تھی سبھی پولیٹیکل پارٹیز کو آئیے جوائن کریے ہمارے ساتھ, اسٹیٹ ہوڈ کے لیے لڑیں گے, اسٹیٹ ہوڈ حاصل کرتے ہیں. مجھے ان کا نام لینا مجھے مناسب نہیں ہے. اس وقت انہوں نے کہا اسٹیٹ ہوڈ کون سا مسئلہ ہے, اسٹیٹ ہوڈ خود ہی خود آئے گا. اور میں چاہتا ہوں سب سے امپورٹنٹ جو اس وقت جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے پولیٹیکل اچیومنٹ کی بات ہے وہ ہے اسٹیٹ ہوڈ فوری طور ہے. کیونکہ جموں کشمیر کے لوگ تو ڈس ایمپاور ہو چکے ہیں. ہمارے ہاتھ میں اختیار نہیں. قانون دلی میں پارلیمنٹ بناتا ہے, اس میں ہماری سینس ہی نہیں ہوتی, ہماری ساجھا داری نہیں ہوتی ہے, ہماری پارٹیسپیشن نہیں ہے. حکومت حوالہ ہو گئی ہے دلی کے لوگوں کے, ریاست کے دوسرے لوگوں کو. یہاں کی پہچان نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. یہ سب سے بڑا سمے اس وقت ہماری جو ایفرٹ ہونی چاہیے وہ ایفرٹ یہ ہونی چاہیے کہ ہمیں اسٹیٹ ہوڈ واپس ملنا چاہیے. جموں کشمیر کے لوگ اختیار چاہتے ہیں, با اختیار بننا چاہتے ہیں. اور اپنی پارٹی اس چیز پہ ہے, وہ مرکز سے کہتی ہے کہ پہلے اسٹیٹ ہوڈ دیجیے پھر الیکشن کر دیجیے, کیونکہ یہ امپارٹنٹ ہے جموں کشمیر کے لوگوں کو امپاور کرنا. الیکشن بھی ضروری ہیں, ہم الیکشن سے یہ نہیں کہتے ہیں کہ الیکشن ضروری نہیں, الیکشن ضروری ہے لیکن بیٹر وڈ بھی کہ اگر پہلے اسٹیٹ ہوڈ آ جاتا ہے پھر الیکشنز ہو جاتے ہیں. جی, پر لگاتار آپ کو کیوں لگتا ہے غلام نبی آزاد نے سٹیٹمنٹ دی کہ انہوں نے کہا کہ 370 کی بات کرنا ابھی مناسب نہیں ہوگا, ہم نے 2.5 سال لگاتار اس پر بات چیت کی ہے, بٹ ابھی بھی لگاتار JK&C ہو انہوں نے بھی ان کی مخالفت کی, PDP کے نیتاؤں نے بھی مخالفت کی کہ نہیں 370 جو ہے وہ کانگریس کی ہی ایک جننی تھی اور انہیں جو ہے وہ پوری طرح سے اسے بچانا چاہیے. کیوں آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی وہ لگاتار آگے بڑھنے کی بجائے وہ پیچھے والے راگ جو ہے ابھی تک لام؟ دیکھیے میں آپ کو یہ بتاؤں, یہ سیدھی سی بات ہے, یہ راجنیتی کی بات ہے. ہم پہلے بھی کہتے ہیں جو گپکار الائنس بنا تھا اس میں یہ راجنیتی تھی, لوگوں کا درد لوگوں کا دکھ کچھ نہیں تھا. یہاں آپ دیکھیں گے وہی پولیٹیکل پارٹیاں چاہے نیشنل کانفرنس ہو PDP ہو, کیا کیا سیاسی نعرے دی. کبھی رائے شماری کا نعرہ دیا, کبھی آرٹیکل 370 کو بچانے کا نعرہ دیا, کبھی آٹونومی کا نعرہ دیا, کبھی ان میں سے کچھ اچیو ہوا. اب ریسٹوریشن کی بات کرتے ہیں, یہ ان اچیویبلز جب اچیو ہی نہیں ہوتے ہیں تو میرا ماننا ہے چونکہ اب جب ان کو لگ رہا ہے کہ الیکشنز آنے والے ہیں, الیکشن ہے ریئل پاور حاصل کرنے کا, تو پاور ایک دوسرے سے بانٹنا نہیں چاہیں گے نا. ظاہر سی بات ہے یہ جو گپکار الائنس وغیرہ, یہ کانگریس بھی تو گپکار الائنس کا پارٹنر تھا. میر صاحب نے پہلے ملاقات کی تھی نا, کانگریس بھی تھی. اب رہا وہاں دو ہی ہیں اصل میں, اب نیشنل کانفرنس اور طارق احمد صاحب. طارق احمد صاحب کو بھی کچھ مجبوریاں ہوں گی جس کی وجہ سے وہ وہاں ہے. اب PDP اور نیشنل کانفرنس کبھی اکٹھے نہیں ہو سکتے ہیں. ان کا تو یہ وقتی طور لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے ایک پلیٹ فارم بنایا تھا, ایک کیونکہ یہ ان کو اپنی کارکردگی, کیونکہ یہ ساری جماعتیں ناکام ہو گئی ہیں, چاہے PDP ہو, چاہے نیشنل کانفرنس ہو, چاہے اور لوگ ہوں, یہ سبھی ناکام ہو گئے ہیں. اب اپنے چہروں پر بدل مہرا لگانے کے لیے انہوں نے گپکار الائنس بنایا تھا. لیکن گپکار الائنس سے ان کی پاور شیئرنگ کی پرابلم ہے, اس لیے علیحدہ ایک دوسرے پر پھر سے پرانے طرح سے الزامات لگانے کی بات ہے. جی, جس طرح سے کل عمر عبداللہ کا بیان بھی آیا پرسوں, انہوں نے کہا کہ PDP اور BJP کی کولیشن گورنمنٹ تھی, اسی کی وجہ سے 370 ہٹا, اور نعیم اختر صاحب نے کہا کہ یہ PhD کو کمزور کرنے. میں آپ کو کہوں یہ بی جے پی ہوا کھڑا کرنے والے کون ہیں.
پہلے تو عمر صاحب ہی بی جے پی کے ساتھ منتری رہ چکے ہیں. آپ کو یاد ہونا چاہیے جس وقت بی جے پی گورنمنٹ مرکز میں گرانی تھی اس وقت نیشنل کانفرنس کا ایک ووٹ تھا. کتنا زور فاروق صاحب نے لگایا سیف الدین سوز پر کہ آپ ووٹ دے دو بی جے پی کو بچانے کے لیے. اس سیف الدین سوز کا آج نام نہیں لیتے ہیں اور یہ بنتے ہیں بی جے پی کے دشمن. ارے یار انہوں نے ہی تو بی جے پی کو مضبوط کیا. جنہوں نے بی جے پی کے خلاف کیا ان کو پارٹی سے نکال دیا. ان کو یہ شعبہ دیتا ہے یہ باتیں کرنا. ان کی کہنی ایک کرنی اور ہوتی ہے. یہ باتیں نہیں. بی جے پی ایک حقیقت ہے. بی جے پی کی پارلیمنٹ میں اتنی اکثریت ہے, ان کی حکومت ہے. یہاں پازیٹیو پالیٹکس کی بات کیجئے. پازیٹیو پالیٹکس کہیں بھی نہیں ہے. بی جے پی ایز اے پولیٹیکل پارٹی اپوز دیم لائک اینی تھنگ. لیکن وہ بھی ایک حقیقت ہے, ان کا بھی یہاں ووٹ بینک ہے, دوسری پارٹیوں کا بھی. لیکن یہ کرنا وہ ہے, یہ ہے, وہ ہے. میں یہ کہتا ہوں گا دونوں پارٹیوں کو میں ذمہ دار ٹھہراتا ہوں جب آرٹیکل 370 جانے کے لیے. بتاؤ نیشنل کانفرنس نے کس آدھار پہ یہ کہا تھا ہم ہٹنے نہیں دیں گے؟ کیوں ان کو پتہ نہیں تھا ہمارے پاس پاورز کیا ہیں, اختیار کیا ہیں, کیا ہو سکتا ہے؟ انہوں نے جب لوگوں سے وشواس حاصل کیا, ووٹ حاصل کیا, مینڈیٹ حاصل کیا کہ ہم آرٹیکل 370 کو بچائیں گے. اگر وہ فیل ہو گئے, ناکام ہوئے, ان کے ہوتے ہوئے, وہ پارلیمنٹ میں ہوتے ہوئے وہ اس کو بچا نہ سکے, دے شوڈ ہیو ریزائنڈ فرام دا پارلیمنٹ. آج کیا وہ جھنڈا لے کے جاتا ہے پارلیمنٹ میں؟ اس وقت کہاں تھے؟ اس وقت کچھ کر سکے کیا؟ وہ موبلائز کر سکے اپوزیشن کو اس کے خلاف؟ ایز اے پولیٹیکل پارٹی وٹ واز دیئر رول؟ ان کو شرم آنی چاہیے. آپ لوگوں کو یہ کہنا کہ ہم فائٹ کریں گے. بتاؤ راستہ فائٹ کرنے کا. وہ زمانہ گیا جب دھوکے میں آپ لوگوں کو ڈالتے تھے. مجھے دکھاؤ راستہ کون سا ہے. اگر راستہ نہیں ہے صاحب کیوں نہیں بتاتے ہو؟ کتنا دھوکہ دو جموں کشمیر کے لوگوں کو. جموں کشمیر کے لوگوں نے بڑے دھوکے کھائے ہیں آپ کی پارٹی کی وجہ سے. اب مزید ان کو دھوکہ نہیں کھانا چاہیے. میر صاحب, آپ کی پارٹی نے کچھ باتیں رکھی لوگوں کے سامنے. انہوں نے کہا کہ ہم جو بجلی ہے وہ فری دیں گے, کئی ساری اور ڈیولپمنٹ کے وعدے کیے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو بڑی بڑی باتیں آرٹیکل 370 یا پھر اس طرح کی باتیں کہ ہمیں آٹونومی چاہیے یا پھر جو سرکار کے لیے جو باتیں ہوتی ہیں, ان ساری چیزوں میں یہ جو ڈیولپمنٹ کے مدعے ہیں, جو ریئل ایشوز ہیں لوگوں کے, وہ کہیں نہ کہیں اوور شیڈو ہو جاتے ہیں اور ان کو جو ہے پریشانی ہوتی ہے؟ دیکھیے کشمیر میں یہ پرابلم ہو چلی ہے. یہاں ہمیشہ الیکشن کے دوران تارے لانے کی باتیں کہی جاتی ہیں, لیکن جب الیکشن ختم ہوتا تو دوسرے روز گلی سڑک کا ہی مسئلہ ہوتا ہے. لیکن وی بلیو, جب ہم نے یہ باتیں کی, یہ ہوا میں باتیں نہیں, یہ ان کی طرح وہ نعرہ بازی نہیں جو اچیویبل نہیں. یہ وہ باتیں ہیں جو لوگوں کی ڈیولپمنٹ کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, جب جموں میں یہاں آتے ہیں سمر میں کتنی پرابلم ہوتی ہے, کتنے مشکلات سے لوگ ہوتے ہیں. جب گورنمنٹ میں آؤں, جب میں ان کی مشکلات کا ازالہ نہ کروں تو میری سرکار میں آنے کا کیا مقصد؟ میں کہتا ہوں, ہماری پارٹی کہتی ہے, الطاف سے کہتے ہیں, اپنی پارٹی کہتی ہے کہ ہم جموں کے لیے سمر میں 500 یونٹ فری بجلی دیں گے, کشمیر میں ونٹر میں 500 یونٹ فری دیں گے, 300 وہاں سمر میں, یہاں 300 ونٹر میں, 500 سمر میں. کیا یہ ضروری نہیں ہے؟ کیا سرکار یہ جب ہم ویلفیئر, ابھی یہ بھی مجھے کئی لوگ یہ کہتے ہیں ارے یہ تو ہو گئی لوگوں کو خوش کرنے کی باتیں. مجھے بتاؤ, ہر گورنمنٹ کا یہ فرض ہونا چاہیے جو لوگ رہتے ہیں, فرسٹ تھنگ از ان کو کیسے سہولیت ہو جائے. ویلفیئر آف دا پیپل از دا پرائیورٹی آف دا گورنمنٹ. اٹ از ناٹ, ہم کہتے ہیں پھر یہ اصولی پھر اسٹیٹ کے تماشا بازیاں ایک کلاس بن گیا ہے, ایک ویسٹڈ انٹرسٹ کلاس جو کامن مین کے اسٹینڈرڈ آف لائف کو بڑھانا نہیں چاہتے ہیں. وہ ان کو نیچے سے نیچے دبا کے رکھنا چاہتے ہیں. اپنی پارٹی اسٹینڈس فار دا کامن مین, اور ہمارا یہ عہد ہے کہ یہاں کے عام لوگوں کی جو معیار زندگی ہے ہم اس کو بلند دیکھنا چاہتے ہیں, ان کو سہولیات فراہم کرنا چاہتے ہیں. ان کو مثلا ہم نے یہ کہا کہ یہاں اولڈ ایج پینشن دیا جاتا ہے. کن لوگوں کو دیا جاتا ہے؟ بیچارے بوڑھے جن کا کوئی سہارا نہیں ہوتا ہے, وڈو ہے یا ہینڈی کیپڈ ہے. 1000 روپیہ. بڑے لوگ 10,000 روپیہ سگریٹ پہ خرچ کرتے ہیں. ہم نے فیصلہ کیا, اف وی کم ٹو پاور, ہم
5,000 रुपया एक विडो को, एक हैंडीकैप्ड को, एक ओल्ड एज को माहाना पेंशन देंगे। हम कहते हैं, इतना ही नहीं, हम कहते हैं कि जो उज्ज्वला गैस स्कीम मरकज़ ने शुरू की है, गैस तो दिया लेकिन उसको गैस लाने के लिए गुंजाइश नहीं। हम कहते हैं साल में हम 4 सिलेंडर उसको फ्री देंगे। लाएंगे कहाँ? ये लाएंगे कहाँ? अरे इतना पैसा जो आप मुख्तलिफ चीज़ों पर खर्च करते हैं, क्या थोड़ा सा वेलफेयर स्कीम पर भी खर्च करें, उस कॉमन मैन तक जिसका कोई पूछने वाला उस तक पहुंच पाए कि। और अपनी सरकार कमिटेड है हमारी, जहां डेवलपमेंट की बात हम करते हैं वहां रीच आउट टू द कॉमन लोवेस्ट एब तक पहुंचने की हमारी कोशिश है। जी मीर साहब, जिस तरह से अभी हाल ही में हमने देखा कोविड-19 की सिचुएशन जो जम्मू और कश्मीर ने सही, हमने देखा कई सारे ऐसे पहाड़ी दुर्गम इलाके थे जहां पर अगर मेडिसिन पहुंचाने की बात हो, वैक्सीन पहुंचाने की बात हो, टेस्ट किट्स तक पहुंचाने की बात हो, तो इतने दरिया पार करके कहीं जा रहे हैं लोग, कई जगहों से पहाड़ी चढ़ कर जा रहे हैं। ये भी तो एक सच्चाई है पिछले 75 सालों में कि जम्मू और कश्मीर में हमने आज तक रोड जो है वो घरों तक नहीं पहुँचाई, पानी घरों तक नहीं पहुँचाया, वो जो पुल बनाने थे, ब्रिज बनाने थे ताकि वो दरिया ना आज क्रॉस कर पाए, हेल्थ सेंटर्स बनाने थे, वो सारी चीज़ें आज तक नहीं बन पाई। देखिए, मैं इस आर्गूमेंट को नहीं करता, ठीक करता हूँ। ये एक हवा खड़ा कर दी मौजूदा सरकार ने। हकीकत ये है कि जम्मू कश्मीर में भी डेवलपमेंट हुई, यहाँ भी पुल भी बने, स्कूल भी बने, हॉस्पिटल भी बने, बट देयर इज़ ऑलवेज स्कोप फॉर इम्प्रूवमेंट करने की। अभी भी बहुत सारे एरियाज़ हैं जहाँ बिजली नहीं होगी, अभी बहुत सारे एरियाज़ हैं जहाँ पुल बनाने की ज़रूरत है, अभी बहुत सारे एरियाज़ हैं जहाँ सड़क बनाने की ज़रूरत है। आबादी बढ़ती जाती है तो लोग दूर दूर मकानात बनाते हैं, उनको बिजली की ज़रूरत होती है, पानी की ज़रूरत होती है, दूसरी चीज़ों की ज़रूरत है। गवर्नमेंट हैज़ टू डू, बहुत किया है, लेकिन जो सबसे बड़ा नुकसान जम्मू कश्मीर के लोगों का हो। डेवलपमेंट के बारे में ये प्रोपेगेंडा है, मैं इस जो भी जमात है प्रोपेगेंडा करी, आई एम नॉट सब्सक्राइब टू दैट। लेकिन ये बात ज़रूर है, जज्बाती इस्तेसाल जम्मू कश्मीर के लोगों का हुआ है, उनको डेवलपमेंटल ओरिएंटेशन की तरफ नहीं लाया गया बल्कि जज्बाती इस्तेसाल किया गया। जी, तो मीर साहब, किस तरह से अब उम्मीद है कि जल्द इलेक्शंस हों और क्या अपनी पार्टी अब दावा कर सकती है? क्योंकि एक तरफ हम देख रहे हैं कश्मीर सेंट्रिक पार्टीज हो चुकी हैं, एक तरफ अब कुछ पार्टीज जो हैं वो जम्मू की बात करना शुरू हो चुकी हैं। क्या अभी भी स्कोप है कि जम्मू और कश्मीर इकट्ठा चले? देखिए, अपनी पार्टी 5 अगस्त के बाद सियासत बदल गई, नई सोच आ गई। अपनी पार्टी एक नया सोच लेके आई। नया सोच क्या है? न कश्मीर की सियासत होगी न जम्मू की होगी, सियासत होगी जम्मू व कश्मीर की, डेवलपमेंट होगी जम्मू की भी और कश्मीर की भी, तरक्की होगी जम्मू की भी और कश्मीर की, आवाज़ उठेगी जम्मू से भी और कश्मीर से भी, एक इत्तेहाद की आवाज़ होगी, इकट्ठे चलने की आवाज़ होगी, तामीर तरक्की की आवाज़ होगी। वहाँ कोई दुखेगा कश्मीर में, जम्मू में उसके खिलाफ आवाज़ उठेगी, जम्मू में कोई दुख आएगा तो कश्मीर से आवाज़ उठेगी उसके खिलाफ। ऐसा माहौल अपनी पार्टी करके दिखाएगी। धन्यवाद सर हमसे पूरी बातचीत के लिए। तो जिस तरह से एक आवाज़ जम्मू एंड कश्मीर अपनी पार्टी ने बुलंद की है, उम्मीद करते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर उस तरह का बने कि हर एक व्यक्ति जो है वो एक दूसरे के बारे में उसको जज्बात हों, वो समझना चाहे कि किस तरह से हम एक दूसरे के जो दर्द हैं वो समझे, खुशी में शामिल हों, और उम्मीद करते हैं कि इस तरह का माहौल जम्मू एंड कश्मीर में जल्द ही बने। फिलहाल के लिए दी इजाज़त। ऐसे और वीडियोज़ देखने के लिए आप ही बने रहिए द न्यूज़ नाउ।